अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जवेद लतीफ़ ने खुद इस बात का एतराफ़ कर लिया कि अवाम के वोट्स पर भरपूर तरीके से डाका डाला गया और भरपूर धांधली की गई और इसके पीछे जो लोग ऑर्डर दे रहे थे उनके बारे में भी बता दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मियां साहब कहिए, फिर चुनाव आपने हारा, गिला शिकवा भी किया, अब कैसे मिजाज हैं, अब क्या सोचते हैं? क्या कोई गिला शिकवा ठंडा पड़ गया है? कोई क़यादत ने तसल्ली दे दी है आपको, या अभी भी आप उसी तरह से यानी परेशान हैं? मैं ये महसूस करता हूँ कि बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के अंदर होने वाले इंतखाबात, हर इंतखाब के बाद दूसरा इंतखाब जो है उसमें मज़ीद परेशानियों में इजाफ़ा होता है और इस सिस्टम पर लोगों का एतमाद कमज़ोर होता है, बल्कि उठ रहा है। आज उससे कभी किसी ने सबक सीखा नहीं सीखा। उस वक्त एक जमात को गिराया जा रहा था 2018 में और दूसरी को लाया जा रहा था, मगर अब भी ऐसा नहीं है न किसी जमात। अब इस तरह था, ज़रा मुख्तलिफ ये था कि हर जमात से पिक एंड चूज था, हर जमात से किसी पे क्रॉस था और किसी को लाना लाजम था। और यहाँ तक कि आप पर भी क्रॉस था? बदकिस्मती जामी साहब, मेरे समेत कई लोगों पे क्रॉस था और मुझे तो लेकिन आप पे मैं आज तक नहीं समझ सका कि आप पर क्रॉस क्यों लगा सर? देखें, मेरे पे क्रॉस लगने की वजह तो मुझे तो इल्म है, और जिन्होंने मुझे पैगाम दिया है या जिन्होंने मेरे से गुफ्तगू की और जिन हलकों को मैंने मैसेजेस किए, जब मुझे ये बातों का पता चला, इलेक्शन से पहले मैंने तो कर दिया था कि ये मेरे साथ हो रहा है और क्यों हो रहा है, और मुझे तसल्लियां भी दी गई कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं, आपको गलतफहमी है। और फिर कई लोगों ने कहा कि हमें ऊपर से हुक्म है। अब ऊपर से मुझे समझ नहीं आई कि ऊपर कौन था। नाम तो मेरे इल्म में हैं, मैंने दूसरे दिन ही बात की थी कि मैं नाम बताऊंगा, मगर मेरी जमात के जो सीनियर लोग हैं उन्होंने बुला के मुझे कहा कि जमात का इसी में है कि खामोश रहा जाए, जमात को कम से कम फ़ायदा हो जाए, तो मेरी खामोशी जो है, मेरी कुर्बानी रायगा ना गई। मगर अगर मेरी कुर्बानी भी 16-18 माह की हुकूमत की कुर्बानी रायगा गई थी, जो हमें 8 तारीख को फिर भुगतना पड़ा, तो फिर मैं कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं हूँ। फिर मैं तो नाम बताऊंगा। तो फिर ये राना सनाउल्लाह साहब के साथ क्या हुआ, ख्वाजा साद रफीक साहब के साथ? ये तो वो बता सकते हैं। देखें, मैं तो अपने ज़िले का इनकलाब देख रहा हूँ, उसकी बात कर रहा हूँ। मैं मैसेजेस कर रहा हूँ ज़िम्मेदारान लोगों को और ताकतवर हलकों को, पॉलिसी साजों को, कि मेरे साथ ये हो रहा है और फलां फलां कर रहा है और नाम ले रहा है फलां फलां का, और फिर वो ये कह रहे हैं कि जनाब ऊपर से हुक्म है। आप देखें कि जब रखवाला चोर के साथ मिल जाए तो उसके बाद आप चोर से क्या शिकायत करेंगे भाई? क्या आपकी क़यादत इस सबसे आगाह नहीं थी? महसूस कर रहा हूं कि नवाज शरीफ से धोखा हुआ, ये यकीन का धोखा हुआ और फ्रॉड किया गया। किसने किया? उनके अपनों ने या किसी और ने? मुझे जितना वोट मिलता है नवाज शरीफ की नाम पे मुझे मिल रहा है, और नवाज शरीफ को आप हरवा रहे हैं और नवाज शरीफ की जीत को भी आप मशकूक कर रहे हैं। फिर मैं क्या समझूं कि नवाज शरीफ हरवाया जा रहा है या जवेद लतीफ जतवाया जा रहा है? आप ये देख लें। मुझे और ये समझ नहीं आ रही कि जो कुछ किया गया है किसने किया, उनके अपनों ने या किसी और ने? देखें, मैं समझता हूं और वक्त आने पे ये चीज़ें साबित भी होंगी, और जो चीज़ें मेरे पास हैं मैं भी वक्त आने पे उन चीज़ों को ज़रूर पब्लिक करूँगा, नामों को भी ज़रूर लूँगा जिन्होंने ये सारा खेल खेला। मालियाती अदारों से कितना मुश्किल हो जाएगा जो भी हुकूमत बनने जा रही है उसको उनसे डील करना। आज भी ये कहता हूँ कि ये हुकूमत जिस तरह मजबूर करके दी जा रही है, मैं लफ्ज़ बोल रहा हूँ दी जा रही है, ले नहीं रहे। मैं आज भी ये कहता हूँ जो मुल्क के अंदर इंतशार पैदा किया जा रहा है और अगले दिनों में इसको बढ़ावा मिलेगा, और मैं ये भी कह रहा हूँ कि ये इंतशार जो है मुख्तलिफ सोच, मुख्तलिफ ज़बानों, मुख्तलिफ अंदेशे, मुख्तलिफ महरूमियों को उजागर करके मुल्क के अंदर इंतशार को हवा दी जाएगी। क्या ये हकीकत नहीं है? मुख्तलिफ लोगों से सुने। पीर पघाड़ा साहब ने
اس دھرنے میں سندھ کے دھرنے میں کیا الفاظ استعمال کیے. آپ کو ویسے لگتا ہے کہ جس طرح جو پیر صاحب نے اسی خطاب میں جس خدشے کا اظہار کیا کہ یہ نظام نہیں چلے گا, ایمرجنسی یا سم تھنگ لائک دیٹ آ سکتی ہے, آپ کی گفتگو سے میں یہ اخذ کر رہا ہوں کہ آپ کو لگ رہا ہے شاید یہ نظام نہ چل سکے, کو آپ کو بھی ایسا خدشہ لگتا ہے؟ آپ کے پاس سادہ اکثریت بھی نہ ہو, اتحادی جو ہیں وہ گیلری میں بیٹھے ہوں, تو آپ کس طرح یہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور وقت پورا کرے گا؟ ایسا ممکن نہیں ہے. پھر کیا بندوبست متبادل آئے گا یا کیا دوبارہ الیکشن پہ جانا پڑے گا ہمیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت جو بننے والی ہے ان کو مالیاتی اداروں سمیت جو مشکل چیلنجز ہیں ریاست کو, ان کو ایڈریس کرنے کے ساتھ ساتھ تمام سٹیک ہولڈر اور جو پارلیمان کے اندر جماعتیں موجود ہیں ان کے کنسنسس سے کو ٹائم فریم دینا چاہیے تاکہ یہ انتشار بھی کم ہو اور ایسا کوئی بندوبست دوبارہ انتخابات کا الیکشن کے حوالے سے. اچھا, بالکل, کیونکہ قوم کو اعتماد میں لیے بغیر جس حکومت پہ پوری قوم کا اعتماد نہ ہو وہ بڑے فیصلے کرنا اس کے لیے مشکل ہوتا جاتا ہے. تو اس سلسلے میں آپ یہ بھی سجیسٹ کر رہے ہیں, کو دیکھیں, آپ اس سلسلے میں یعنی یہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ کچھ ٹائم لائن دی جائے نئے انتخابات کی, دوبارہ انتخابات کی, اور اس سلسلے میں آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی بات کی جائے جو کہ ظاہر بات ہے پارلیمان کا حصہ ہے, چاہے سنی اتحاد کونسل کے بین تر لے. دیکھیں سب سے بات کی جانی چاہیے. وجہ آپ اس انتشار کو بڑھاوا دینے کے لیے دیکھ رہے ہیں, کوئی آپ دیکھیں کہ ایک صوبے میں اسی خط لکھنے والوں کی حکومت بن جاتی ہے تو وہ اس جو آپ ڈیل کرتے ہیں مالیاتی اداروں سے, جو کمٹمنٹ کرتے یا دیتے ہیں, اس پر عمل ایک صوبہ نہیں کرتا, بغاوت کر دیتا ہے, تو پھر کتنا مشکل ہوتا جائے گا مالیاتی اداروں کے ساتھ آپ کو ڈیل کرنا. ناظرین, جاوید لطیف نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ اس بار پک اینڈ چوز کا سسٹم چل رہا تھا کہ کسی بھی جماعت سے کسی کو بھی جتا دیا گیا اور کسی بھی جماعت میں سے کسی کو بھی اٹھا کر ہرا دیا گیا. یعنی جاوید لطیف نے خود اس بات کو تسلیم کر لیا کہ اس الیکشنز میں عوام کے ووٹس پر بھرپور طریقے سے ڈاکہ ڈالا گیا ہے. ناظرین, اگر نون لیگ کے اراکین کو بھی اس پر تحفظات ہیں اور انہیں بھی ایسا لگتا ہے کہ ان کے اراکین کو بھی جیتتے ہوئے ہرا دیا گیا ہے, تو پھر یہ بات کیوں نہیں کرتے, اس پر ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ تو ان کو چاہیے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ اس بات پر رضامند ہوں کہ پاکستان کی عدلیہ میں ججز کو یہ ذمہ داری دی جائے اور ایک کمیشن بنایا جائے جو اس پر فری اینڈ فیئر تحقیقات کرے, اور پھر فارم 45 اور فارم 47 کی میچنگ کی جائے, اور پھر جو امیدوار جیتے اسے ہی آگے عوام کے مینڈیٹ کے مطابق آگے آنے دیا جائے, اور وہ امیدوار جو زبردستی پارلیمنٹ میں عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈال کر گھس چکے ہیں انہیں پارلیمنٹ سے باہر نکال دیا جائے. لیکن ناظرین, نون لیگ اس طرح کی بیان بازی تو کر رہی ہے, خاص طور پر میاں جاوید لطیف, جو اس طرح کی بیان بازی کر کے اپنا غصہ اور بھڑاس نکال رہے ہیں کیونکہ وہ اپنے حلقے سے بری طرح سے ہار چکے ہیں اور ایکشن لینے کو تیار نہیں. میاں جاوید لطیف نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ میں اب میری پارٹی کے مفادات ہیں, میں اس وجہ سے خاموش ہوں, ورنہ جو لوگ ڈائریکٹ آرڈرز دے رہے تھے میں ان کے نام بھی بتا سکتا ہوں. اب ان کی پارٹی کے مفاد میں صرف یہی ہے کہ اس پر تحقیقات کی بات نہ کی جائے اور اس پر کسی بھی قسم کا کوئی بھی سوال نہ اٹھایا جائے. اگر اس پر فری اینڈ فیئر تحقیقات ہو گئی تو مریم کے پاپا اور نون لیگ کی پوری جماعت سمیت بہت سے لوگوں کو بہت بڑا دھچکا لگے گا, اور یہ جو نون لیگ وفاق اور پنجاب میں اپنی حکومت بنانے جا رہی ہے یہ اپوزیشن میں بھی بیٹھنے کے قابل نہیں رہیں گے. لہٰذا اسی وجہ سے پارٹی کے مفاد میں میاں جاوید لطیف نے ان لوگوں کے نام نہیں بتائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نون لیگ کی طاقتور لوگوں کے ساتھ ڈیل ہو چکی ہے اور وہ اس ڈیل کو خراب نہیں کرنا چاہتے. ناظرین, جاوید لطیف نے بھی اس بات کو مان لیا کہ اگر نواز شریف کو سادہ اکثریت دلوائی جاتی تو وہ ملک کے وزیر اعظم بنتے, لیکن نواز شریف کے ساتھ بھی دھوکہ کیا گیا ہے. یعنی لنڈن پلان بنا ہوا تھا, لنڈن پلان کے مطابق نواز شریف کو سادہ اکثریت سے جتوانا تھا, لیکن طاقتور لوگوں نے نواز شریف کے ساتھ بھی ہاتھ کر دیا. عوام کے ووٹس پر ڈاکہ تو ڈالا گیا لیکن اتنی بڑی دھاندلی نہ کی جا سکی کہ نواز شریف کو سادہ اکثریت ملتی. لیکن ناظرین, سہولت کار بھی کس حد تک دھاندلی کر سکتے تھے؟ دھاندلی کرنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے. پہلے ہی پاکستان کی تاریخ کا 2024 میں سب سے بڑا ووٹس پر ڈاکہ ڈالا گیا, کیونکہ اس سے آگے سہولت کار بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے. یہ جو الیکشنز کی 0.01% وقت رہ گئی ہے یہ بھی نہ رہتی. لہٰذا مجبوراً جہاں نون لیگ 18 سے 20 سیٹیں جیت رہی تھی انہیں 75 سے 80 سیٹیں دلوا دی گئی, اور یہ بھی عوام کے ووٹس پر بہت بڑی دھاندلی ہے. ناظرین, جاوید لطیف کے اپنے مفادات اور تحفظات ہیں کیونکہ جاوید لطیف بھی اپنے حلقے سے بری طرح سے ہار چکے ہیں, جبکہ ان کے اپنے قائد نواز شریف کو بھی عوام کی نظر میں اچھا خاصا ذلیل کرنے کے بعد جتوایا گیا. لیکن اس بار کپتان کے ٹائیگرز نے بڑی ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے جو عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالا تھا ان کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا, اور یہی بات ان سب سے اب برداشت نہیں ہو رہی. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.